وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. غم مصطفى جن کے سینوں میں جہاں بھی رہے وہ مدینے میں محمد کی ناتے محمد کی باتیں سمجھ لو یہ محفل مدینے میں میں چوٹا ہوں مگر بڑا بول رہا ہوں تعریف محمد میں زبا بول رہا ہوں پر صلی اللہ علیہ وسلم دنیا ہے ان کے ہاتھ میں عقبا ہے ان کے ہاتھ میں دنیا ہے ان کے ہاتھ میں عقبا ہے ان کے ہاتھ میں محشر میں دیکھ لو گے تم کیا کیا ہے ان کے ہاتھ میں قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ جب آقا چاہے صبح ہی ہو جب آقا چاہے شام ہو جب آقا چاہے صبح ہی ہو جب آقا چاہے شام ہو سورج ہے ان کے ہاتھ میں سورج ہے ان کے ہاتھ میں چندہ ہے ان کے ہاتھ میں ہے قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ رسول اللہ کی جس جانب رکا آ کرے رک جسے چاہے پھیر لے جس جانب رکا آ کرے رک جسے چاہے پھیر لے اقصا ہے ان کے ہاتھ میں اقصا ہے ان کے ہاتھ میں کعبہ ہے ان کے ہاتھ میں ہے قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ رسول اللہ کی آپ کی شعر ہے ارشاد مقدار کائنات ہے جو چاہو ان سے مانگ لو مقدار کائنات ہے جو چاہو ان سے مانگ لو اللہ ہے سحری نعمتیں دیتا ہے ان کے ہاتھ میں قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ کی قدرت رسول اللہ